वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 नवंबर 2025 बृहस्पति कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज सियारों की आमदोरफ्त और वक्त फ़िलहाल आपके हक़ में है। अच्छी खबरें मौसूल होने से एतमाद में इजाफ़ा और नई तवानाई आएगी। ख़ानदान के सीनियर अफराद के मशवरे पर अमल करने से आपको एक नया नुक्ता नज़र मिलेगा। ख़ानदान के अफराद की तफरीह में वक्त गुजरेगा। रिश्ते गहरे होंगे, अमली बने। याद रखें कि ज़रूरत से ज़्यादा जज्बाती होना नुकसानदेह हो सकता है। घर में अगर कोई तामीराती या देखभाल का काम जारी है तो रुकावटें खड़ी हो सकती हैं। किसी बाअसर शख्स की मदद लेना मुनासिब रहेगा। आज आपकी काबिलियत और मेहनत कामों की पुरअमन तकमील को यकीनी बनाएगा। आपको कुछ नए ऑर्डर्स भी मिल सकते हैं। मुलाजमत वाले अफराद को अपने कामों को वक्त पर मुकम्मल करने की कोशिशें करना चाहिए, वरना आपके आला अफसरान नाराज़ हो सकते हैं। ख़ानदान के अफराद तफरीह में वक्त गुजारेंगे। आज रिश्ते गहरे होंगे, असाबी तनाव और दर्द बढ़ सकता है। इलाज के साथ योगा और वर्जिश पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका दिन बेहतरीन गुजरेगा और आप अपने प्यारे के साथ हर लम्हा लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। आज आपको अपने प्यारे के साथ जज्बाती लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका मिलेगा, जिसे आप हमेशा के लिए पसंद करेंगे। आपको अपने रवैये में ईमानदार होना चाहिए और अपने साथी को समझने की कोशिशें करना चाहिए। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप समाजी सरगर्मियों में पेश रहेंगे और आपके राब्तों का दायरा वसी होगा। नौजवानों को अपने कैरियर के हवाले से कोई अच्छी खबर मिलने पर खुशी होगी। किसी रिश्तेदार के साथ जारी तनाज़ा हल हो जाएगा और ताल्लुकात फिर से खुशगवार हो जाएंगे। अगर आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने का सोच रहे हैं तो फ़ौरन फ़ैसला करें। बेहतरीन हालात मौजूद हैं। सूरत हाल से घबराने की बजाय हल तलाश करना बेहतर है। रिश्तों को महफूज रखना ज़रूरी है। किसी भी दलील से गुरेज करें। यह सुकून से वक्त गुजारने का है। अगर आप कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का इरादा कर रहे हैं तो फौरी फ़ैसला करें। इस वक्त बेहतरीन हालात मौजूद हैं। आपको अपने कारोबारी शराकतदारों से भी ताउन हासिल होगा। आपके बॉस और आला अफसरान के साथ ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान मीठा और खट्टा मजाक आपके रिश्ते में मज़ीद मिठास भर देगा। आप अपने ताल्लुकात में खुश किस्मत महसूस करेंगे। जिस्म में दर्द और थकावट गालिब रहेगी। सेहतमंद रहने के लिए कुदरती तरीके अपनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका दिन रोमानवी मोहब्बत से भरा होगा और आपका साथी आपके दिली जज्बात को एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे और अपने रिश्ते को मजबूत करने के लिए ज़िम्मेदार महसूस करेंगे। अपने साथी के साथ मेहरबानी का मुजाहरा करें। इन्हें छोटी छोटी चीज़ों से खुश करें। एक दूसरे का ख्याल रखने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज आपको किसी ऐसे मसले से निजात मिलेगी जो आपको कुछ अरसे से परेशान कर रही है। सियासत की तरफ माइल अफराद को बड़ी कामयाबी मिलेगी। आपकी काबिलियत और सलाहियतों का समाजी सरगर्मियों पर मस्बत असर पड़ेगा। आज आपके मुकाम से मुतल्लिक कोई भी मंसूबा अमली जामा पहनाया जाएगा। ख़ानदानी कारोबार में अच्छे मुनाफे का इम्कान है। किसी के बारे में मनफी ख्यालात से बचें। कुछ लोग हसद की वजह से आपके बारे में गलत फहमियाँ पैदा कर सकते हैं। ऐसी चीज़ों को नज़रअंदाज करें और अपने काम पर मरकूज़ रहें। अगर आपको कोई उलझन है तो अपने किसी करीबी से इस पर बात करें। माली हालात मामूल के मुताबिक होंगे। आमदनी और अखराजात में तवाज़ुन रहेगा। ख़ानदानी कारोबार में अच्छे मुनाफे का इम्कान है। सॉफ्टवेयर कंपनीज़ में काम करने वालों को नए प्रोजेक्ट मिलेंगे। सरकारी मुलाजमतों में अपने काम को नज़रअंदाज करने से गुरेज करें। शिकायत मुमकिन है। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छी हम आहंगी रहेगी। घरेलू कामों में आपके शरीक हयात का ताउन आपको तनाव से पाक रखेगा। गर्दन और कंधे के दर्द जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। वर्जिश में कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کے دل میں تجسس ہے اور اس سے آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کے تعلقات کو گہرا کرنے میں مدد ملے گی۔ ایک ساتھ نئی چیزیں آزمانے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، یہ آپ کے رشتے کی روح کو تازہ کر سکتا ہے۔ آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ میٹھے اور گہرے لمحات گزارنے کا موقع بھی ملے گا۔ یہ لمحات نہ صرف آپ کو قریب لائیں گے بلکہ ایک دوسرے کے لیے آپ کی دیکھ بھال کو بھی مضبوط کریں گے۔ اس دن کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کو مزید گہرا کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ گھر اور کاروبار دونوں میں اچھی ہم آہنگی رہے گی اور آپ ذاتی کاموں کے لیے وقت نکال سکیں گے۔ ذاتی تعلقات قریب تر ہوں گے۔ بزرگوں کی مہربانی اور پیار سے گھر میں مثبت توانائی برقرار رہے گی۔ کسی تجربہ کار شخص کے تعاون سے آپ فیصلے کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ موجودہ سرگرمیوں کے مثبت نتائج جلد نظر آئیں گے۔ کسی دوست یا رشتہ دار کی مدد سے آپ کے کچھ مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی جاری سرکاری یا ذاتی معاملہ ہے تو آج آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ متعلقہ معاملات میں تناؤ رہے گا۔ ایک بااثر اور تجربہ کار فرد کے تعاون سے آپ فیصلے کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ موجودہ سرگرمیوں کے مستقبل قریب میں مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ آمدنی فی الحال معمول پر رہے گی۔ دفتری ماحول پرامن رہے گا۔ آپ اپنے شریک حیات اور خاندان کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں گے۔ دوستوں کے ساتھ خاندانی اجتماعات خوشی اور نئی توانائی لائے گا۔ آپ کی صحت آج ٹھیک رہے گی۔ پریشان نہ ہو لیکن موجودہ ماحول سے خود کو بچانا بہت ہی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آپ اپنے ساتھی کی مدد کر سکتے ہیں اور ان سے جذباتی تعاون حاصل کر سکتے ہیں۔ آج آپ کی شراکت میں اعتماد بڑھے گا اور آپ ایک دوسرے کے لیے زیادہ حساس ہو جائیں گے۔ گھر میں گزارے ہوئے لمحات خاص ہوں گے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنا یا اپنے پیارے کے ساتھ آرام دہ سرگرمی میں مشغول ہونا آپ کو اطمینان بخشے گا۔ اس وقت کا بھرپور فائدہ اٹھائیں اور ایک دوسرے کے ساتھ سادہ لیکن معنی خیز تجربات شیئر کریں۔ لیو، برج اسد۔ اگر آپ نقل مکانی کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس کے نتیجے میں آنے کے لیے یہ ایک سازگار وقت ہے۔ آپ کو اپنے بچے کے کیریئر کے حوالے سے اچھی خبر ملے گی۔ مذہبی زیارات بھی ممکن ہے۔ کاروباری مسائل حل ہوتے نظر آئیں گے اور آج امید کی نئی کرن نمودار ہوگی۔ کسی بااثر شخص کا تعاون اور مشورہ آپ کو دوبارہ کامیابی کی طرف لے جائے گا۔ ضرورت سے زیادہ انا کچھ رشتوں کو خراب کر سکتی ہے۔ کسی قریبی رشتہ دار سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ طلباء کو مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کے لیے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ کاروباری مسائل حل ہوتے نظر آئیں گے اور آج امید کی نئی کرن ابھرے گی۔ کسی بااثر شخص کا تعاون اور مشورہ آپ کو دوبارہ کامیابی کی طرف لے جائے گا۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے دن معمول کے مطابق رہے گا۔ خوشگوار اور پرامن خاندانی ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کا تعاون بہت ضروری ہے۔ غیر ازدواجی تعلقات گھر میں تناؤ کا باعث بن سکتے ہیں، لہٰذا محتاط رہیں۔ گردن اور کمر کے درد جیسے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ ورزش ایک بہترین علاج ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے پیارے کے ساتھ کچھ خاص لمحات گزارنے کی کوشش کریں۔ ایک میٹھا پیغام یا ہاتھ سے لکھا ہوا نوٹ آپ کے جذبات کو اور بھی واضح طور پر بیان کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، کھلی اور دل سے گفتگو آپ کے رشتے میں عزم اور اعتماد کی سطح کو بڑھا سکتی ہے۔ یہ آپ کے ساتھی کو محسوس کرنے کا وقت ہے کہ وہ آپ کے لیے کتنے خاص ہیں۔ ورگو، برج سملہ۔ تندہی اور محنت وافر ہوگی لیکن آپ کو بہترین نتائج بھی حاصل ہوں گے۔ آپ کسی دوست کے ساتھ تحائف کا تبادلہ کریں گے۔ اپنے بچوں کے کام میں حصہ ڈالنے سے انہیں خوشی ملے گی اور وہ کچھ خاص بھی کر سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان اچھی ہم آہنگی رہے گی۔ منفی رجحانات کے حامل کچھ لوگ آپ پر تنقید اور مذمت کریں گے لیکن پریشان نہ ہو، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اپنے کام میں مصروف رہنا بہتر رہے گا۔ کہیں بھی رقم ادھار دینے سے پہلے واپسی کو یقینی بنائیں۔ ایک ماتحت ملازم کام پر پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، لہٰذا تمام سرگرمیوں پر گہری نظر رکھنا ضروری ہے۔ دفتر میں جاری سیاست سے دور رہیں۔ میاں بیوی کے درمیان اچھی ہم آہنگی رہے گی۔ گھر میں خوشی کا ماحول
माहौल रहेगा। अपने प्यारे साथी से मिलने का मौका मिलेगा। खांसी और ज़ुकाम जैसे इन्फेक्शन बरकरार रहेंगे। हजूम वाली जगहों से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लिखी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपको जज्बाती तौर पर ज़्यादा हसास बना सकता है। छोटे इशारे जैसे इनके लिए ख़ास खाना पकाना या छोटी छोटी तफसीलात पर तवज्जो देना आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करेंगे। इस दौरान आप अपने साथी की सेहत का भी ख्याल रख सकते हैं। इसको एक साथ वर्जिश करने या सेहतमंद सरगर्मियों में हिस्सा लेने का एक बेहतरीन मौका समझें। इससे न सिर्फ आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे बल्कि आप एक दूसरे के करीब आएंगे। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान, आप दिन भर मसरूफ़ रहेंगे और आप अपनी ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों को बखूबी निभा सकेंगे। बुज़ुर्ग आपके ख़ानदान पर अपनी रहमतों और प्यार की बारिश करेंगे। गैर शादीशुदा अफराद को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज आप यकीनन काम या कारोबार में साजगार माहौल को बरकरार रखने में कामयाब होंगे। कोई सरकारी सफ़र भी फ़ायदेमंद रहेगा। अपने मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से अपने प्यारों को नज़रअंदाज ना करें वरना आपको रिश्तेदारों और दोस्तों की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। बच्चों की तरफ से मनफी रवैया परेशानी का बाइस बन सकता है। इस दौरान तमाम सरगर्मियों का ख्याल रखना ज़रूरी है। कारोबार में नज़रियात और असूलों पर कायम रहना मुनासिब नहीं है। इसके मुताबिक अपनी सरगर्मियों और नुक्ते नज़र को अपनाएं। आप काम या कारोबार में साजगार माहौल को बरकरार रखने में कामयाब होंगे। कोई सरकारी दौरा भी फ़ायदेमंद साबित होगा। ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ियत और थकावट आपको अपने ख़ानदान के लिए वक्त देने से रोकेगी। ताहम आपके शरीके हयात का ताउन आपकी क़ुव्वत इरादी को मजबूत रखेगा। बाकायदगी से चेकअप करवाना यकीनी बनाएं। अगर आपको ब्लड प्रेशर से मुतल्लिक कोई परेशानी हो तो अपना ख्याल रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लिखी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। जो लोग अभी तक सिंगल हैं इनके लिए ये नए लोगों से मिलने का वक्त है। आपको किसी ख़ास से मिलने का मौका मिल सकता है लेकिन ये ज़रूरी है कि जल्दी ना करें, सब्र करें और पहले एक दूसरे को अच्छी तरह समझें। अपनी मोहब्बत को गहरा करने के लिए अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब, मस्बत और फार रहने से आपको अपने रोज़मर्रा के मामूलात को अच्छी तरह से तरतीब देने में मदद मिलेगी। सियासी शख्सियात से ताल्लुकात आपको नई कामयाबियाँ दिलाएंगी। आपको इन रिश्तों से भरपूर फ़ायदा उठाना सीखना चाहिए। बुज़ुर्गों और सीनियर शख्सियात का ताउन आपको बहुत से मसाइल हल करने में मदद देगा। किसी मनफी सूरत हाल में आप जज्बाती मगलूबियत की वजह से फ़ैसला कर सकते हैं, इसलिए अपनी सोच को अमली रखें। कुछ वक्त अकेले गुजारें या खुद शनासी करें। किसी से कोई वादा करने से पहले अपनी सलाहियतों पर गौर करें। कारोबार में अपने काम से मुतल्लिक कोताहियों को बेहतर बनाएं। इससे आपको इन मसाइल से निजात मिलेगी जिनका आप कुछ अरसे से सामना कर रहे हैं। आज आपके ख़ानदान के बुज़ुर्गों का ताउन आपके बहुत से मसाइल को हल करने में मदद करेगा। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद अपने ख़ानदान के लिए कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें। रिश्तों में कुर्बत बढ़ेगी। आपको ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर से मुतल्लिक मसाइल के बारे में ख़ास तौर पर मोहतात रहने की ज़रूरत है। बाकायदगी से वर्जिश आपको अच्छी सेहत में रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी गहराई और शिद्दत से भर जाएगी। ये आपको अपने जज्बाती बंधन को मजबूत करने का एक शानदार मौका फ़राहम करता है। आपको अपने शरीके हयात के लिए अपनी मोहब्बत को दरियाफ़्त करने का मौका मिल सकता है। यह आपके लिए बहुत ख़ास दिन हो सकता है। आपको अपने ताल्लुकात को समझने का मौका मिल सकता है। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस, आज आपको घरेलू आरामदेह अशिया की ऑनलाइन ख़रीदारी में मज़ा आएगा। आप अपने ख़ानदान के अरकान की फ़लाह व बहबूद को यकीनी बनाने के लिए पूरी तरह से वक्फ़ होंगे। आज आपके ज़ाती काम भी आसानी से मुकम्मल होंगे। इख्तरा के लिए अपने पेशा वराना काम के निज़ाम में तब्दीलियाँ करना फ़ायदेमंद साबित होगा। अमली बने और जज्बातियत की बुनियाद पर अहम फ़ैसले करने से गुरेज़ करें। वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात रखें। हद से ज़्यादा पाबंदियाँ इनके खुद एतमादी को कमज़ोर कर सकती हैं।
کسی بھی قسم کا سفر صرف وقت اور پیسہ ضائع کرے گا۔ اپنے کاروباری طریقوں میں تازگی لانے کے لیے آپ کو بروقت تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے اور ایسا کرنا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی با اثر شخص کا تعاون کچھ مثبت حالات پیدا کرے گا، تاہم سفر کرنا مناسب نہیں ہے۔ میاں بیوی کے درمیان باہمی تعاون اور اعتماد گھر میں امن اور خوشی برقرار رکھے گا اور آپ کو کسی قریبی رشتہ دار کے گھر رات کے کھانے پر جانے کا موقع مل سکتا ہے۔ اعصابی تناؤ اور درد آپ کو پریشان کرے گا۔ ورزش ضروری ہے، ایسے کھانوں سے پرہیز کریں جو گیس کا باعث بنے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو نئے رشتوں کے لیے اپنا دل کھول لینا چاہیے، لیکن کسی بھی چیز میں جلدی کرنے سے گریز کریں۔ آپ کو ہر نئے رشتے میں آہستہ آہستہ اور احتیاط سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں۔ یہ وقت محبت کے نئے امکانات سے بھرا ہوا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو زبردست اعتماد محسوس ہوگا اور آپ کے منصوبہ بند کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اہم خاندانی فیصلے کرتے وقت بزرگ معاون ثابت ہوں گے۔ کسی تفریح سفر کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ سرکاری سفر بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی بھی منفی صورتحال میں منفی ہونا اچھا خیال نہیں ہے۔ پرسکون اور نرم رویہ برقرار رکھنے سے آپ کو فیصلے کرنے میں مدد ملے گی۔ اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر توجہ دینے اور ان کی رہنمائی کرنے سے ان کے حوصلے بلند ہوں گے۔ کاروبار میں اپنے اصولوں اور اقدار سے سمجھوتا کرنا بدنامی کا باعث بن سکتا ہے۔ کام یا کاروبار میں سازگار ماحول برقرار رکھنے کے لیے کسی با اثر شخص کی مدد لیں۔ کوئی سرکاری دورہ بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ گھریلو انتظامات کے حوالے سے شریک حیات کے ساتھ مثبت بات چیت ممکن ہو سکے گی۔ محبت کے معاملات میں وقت ضائع نہ کریں۔ منفی خیالات کو اپنے روزمرہ کے معمولات پر حاوی نہ ہونے دیں۔ دماغی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ورزش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مجسمہ ہو، لیکن یاد رکھیں اعتماد پیدا کرنے میں وقت لگتا ہے، اس لیے جلد بازی میں فیصلے نہ کریں۔ تعلقات میں صبر اور سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کریں، یہ آپ کے جذبات کو مضبوط کرے گا۔ ایکویریس، برج دل، آپ کو اپنے پیاروں کی طرف سے بھرپور تعاون حاصل رہے گا۔ مالی فائدے کے لیے صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ زمین یا گاڑیوں سے متعلق اہم کام ممکن ہو سکتا ہے۔ کامیاب انٹرویو نوجوانوں کے اعتماد میں اضافہ کریں گے۔ جائیداد سے متعلق کاروبار میں آج مثبت نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ قریبی دوست کی منفی حرکتیں آپ کو صدمہ پہنچا سکتی ہیں۔ گاڑی یا جائیداد سے متعلق دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ کسی خاص موضوع میں گہرائی سے غور کرنے کی خواہش آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتی ہے۔ کاروبار سے متعلق کوئی طریقہ کار یا سرگرمیاں دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں گے، آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ جائیداد سے متعلق کاروبار میں آج مثبت نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ ضرورت سے زیادہ قرض لینے سے پرہیز کریں۔ خاندان کے افراد کے احترام کو برقرار رکھنے سے خاندان کے تمام افراد کے درمیان ہم آہنگی اور خوشی یقینی ہوگی۔ پیشاب کی نالی میں انفیکشن جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، کافی مقدار میں پانی پئیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کی کوششیں کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنے تعلقات کو گہرا کرنے کے لیے آج کام کرنا چاہیے۔ نئی اور دلچسپ سرگرمیاں آپ دونوں کو قریب محسوس کرنے میں مدد کر سکتی ہیں۔ پائسیز، برج حوت، کوئی بھی جاری جائیداد یا گاڑی کی خریداری آج کامیاب ہونے کا امکان ہے۔ دوستوں سے ملاقات ہوگی۔ طلباء میں مسابقتی امتحانات میں کامیابی کی صلاحیت بھی ہے۔ کسی تجربہ کار شخص سے ملنا اور ان کا مشورہ لینا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دوسروں کے معاملات میں زیادہ مداخلت کرنے سے گریز کریں۔ قریبی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ تنازعات کو ثالثی کے ذریعے حل کیا جائے گا۔ خطرناک کاموں سے دور رہیں کیونکہ ان کا نتیجہ نقصان کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو کاروبار سے متعلق اس رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو گھبرانے کی بجائے حل تلاش کریں۔ کسی تجربہ کار شخص سے ملنا اور ان کا مشورہ لینا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ کے کام میں کی گئی تبدیلیاں
مستقبل قریب میں نتائج برآمد کریں گے، اسی لیے صبر سے کام لیں۔ آپ کو اپنے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ انہیں تحائف لانے سے آپ کے رشتے میں مٹھاس آئے گی۔ ذیابیطس کے مریضوں کو باقاعدگی سے چیک اپ کروانا چاہیے اور اپنی خوراک پر خصوصی توجہ دینا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو مہربان اور حساس ہو۔ یہ دن بامعنی رشتہ شروع کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اس پر سچ بنیں۔ مثبت توانائی کا بہاؤ آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی لائے گا۔